दोस्तों, इन साइड भी मुतफ़क़र में खुशामदीद। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से एक अहम तरीन फैसला सामने आया है और इस अहम तरीन फैसले ने इस बात की तरफ इशारा किया है कि जनाब वो इदारे के अंदर डिसिप्लिन की किसी भी तरह की खिलाफ वर्जी को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। ताज़ा तरीन पेशरफ्त के अंदर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने बहावल नगर के वाक़े की न सिर्फ रिपोर्ट तलब कर ली है बल्कि कोर कमांडर बहावलपुर जनाब लेफ्टिनेंट जनरल SM मलिक साहब यानी साकिब महमूद मलिक साहब को भी पिंडी तलब कर लिया है और उनसे वो खुद इस वाक़े के हवाले से ना सिर्फ तफसीलात तलब करेंगे और अगर इसमें किसी भी जगह पर इख्तियारात से तजावुज़ इदारे के किसी भी फ़र्द की तरफ से सामने आया तो उसके खिलाफ यकीनी तौर पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। और बिलाशुबा ये एक बेहतरीन इक़दाम है क्योंकि इस वाक़े के हवाले से जिस तरह की रिपोर्टिंग सामने आ रही है और सोशल मीडिया पर जिस तरह की चीज़ें ब्रेकआउट हो रही हैं वो इस बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि जनाब अगर इसके रास्ते के अंदर रुकावट ना डाली गई, इस डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी को रोका ना गया, मुस्तकबिल में पुलिस हो या फौज हो उसकी तरफ से लोगों के घरों में घुसकर या पुलिस स्टेशंस के अंदर घुसकर अगर मारपीट की गई, अगर अपनी ताकत और इख्तियारात का इसी तरीके से मुजाहरा किया जाता रहा तो ये सोसाइटी एक दिन डकैतों की, गालिबों की, गुंडों की और उन लोगों की अमाजगा बन जाएगी जिनके हाथ में गोली चलाने की सकत होगी, जिनके हाथ में हथियार होंगे और वो उन हथियारों की बेस के ऊपर पाकिस्तान के ताकतवर तबकात की तरह यहाँ का तसल्लुत हासिल कर लेंगे जो किसी भी तौर पर एक काबिल कबूल अमल नहीं होगा। अगर आप इस वाक़े को देखें जो बहावल नगर के नवाही इलाके के अंदर पेश आया, ये भी इसी की एक मिसाल नज़र आती है जहाँ पर पुलिस ने नाजायज़ असले के शुबे के अंदर एक घर पे रेड किया क्योंकि उनको इस बारे में इतला मिली थी कि इस घर के अंदर एक शख्स ऐसा है जिसके पास नाजायज़ असला मौजूद है या वो नाजायज़ असले का कारोबार में मुलव्वस है और इस शुबे के अंदर या उनको इस पर हो भी सकता है कि उनको किसी ने इस मामले पर गलत इंफॉर्मेशन दी हो या जिस तरीके से देहातों के अंदर चलता है कि जनाब किसी ने पैसे लगा दिए, हमारी पुलिस तो वैसे पैसे की पुजारी है, पुलिस के हर एक डिपार्टमेंट के अंदर तो ये कुत्तों की तरह तो पैसों की बू सूंघते हैं, जहां से उनको पैसे नजर आए दुम हिलाते हुए पहुंच जाते हैं। हो सकता है कि इस तरह की भी सूरत हाल हो रही हो और वहां पर छापा मार दिया। जब छापा मारा तो चूंकि इन लोगों का यह मानना है कि जनाब हमारे पास तो हर तरह का इख्तियार मौजूद है और ख़ास तौर पर जब एक किसी भी आम से घर देहाती इलाके में जाएं तो इनकी तो रऊनत और इनकी तो फिरौनियत आसमानों को लगी होती है। ये उसमें भी मासी का वेड़ा समझ के अपने उस घर के अंदर घुस गए, ख़वातीन पर तशद्दुद किया, बालों से पकड़कर नोचा, गालियां दी, ठुड्डे मारे, फायरिंग की, जिस पर वो नज़र आते हैं वीडियोज़ अगर आप देखें तो छतों के ऊपर भी बुलेट होल्स नज़र आ रहे हैं और उनका जो कंपाउंड है वहाँ पर भी आपको चारपाइयों के करीब बुलेट्स के खोल जो हैं वो बिखरे हुए नज़र आते हैं। और फिर इस बात का बाद में पता चलता है कि जनाब पुलिस ने जिस घर में छापा मारा वो इदारे से वाबस्ता एक कमांडो का घर था और वहाँ पर पुलिस उसके भाई को तलाश करने आई थी, जिसके बाद जो है वो रिएक्शन आया सामने और जब ये वीडियो उस घर पर छापे की सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होती हैं तो पुलिस इस मामले का नोटिस लेती है, एक FIR दर्ज की जाती है और FIR के दर्ज करने के बाद इस सदर डिवीजन पुलिस का जो SHO है जिसने इस घर पर रेड की होती है उसको सस्पेंड भी कर दिया जाता है और उसको इस वाक़े के अंदर मुल्ज़िम करार देकर FIR भी दर्ज कर ली जाती है। फिर पता ये चलता है कि जनाब उसको थाने के अंदर VVIP प्रोटोकॉल मिल रहा है क्योंकि वो पेटी भाई था। पेटी भाइयों को आपको पता है हर जगह पर हम जर्नलिस्ट नहीं बख्शते किसी को कि जनाब हमारे पेटी भाई के ऊपर किसी तरह का कोई हर्फ है, बेशक उसने झूठी खबरें दे देकर फेक न्यूज़ फैला कर जनाब सोसाइटी की ऐसी तैसी की हो, लेकिन जनाब हमारे भी पेटी भाई के ऊपर अगर अटैक आता है तो हम भी कहते हैं जनाब ये तो आज़ादी सहावत पर हमला है। लिहाजा उन्होंने भी ये कहा कि जनाब हमारा पेटी भाई है, कोई बात नहीं, गलती हो गई है, इसको मुर्ग रोस्ट तो खिलाओ ना अच्छे तरीके से, जो तरीकाकार है उसी के मुताबिक चीज़ें आगे चलती हैं। लेकिन फिर वो एक और वाक़या रूनमा होता है। 15 के करीब गाड़ियां बवर्दी अफराद वहाँ पर दाखिल होते हैं। दाखिल होते ही फौरी बाद जो थाना है उसका कंट्रोल संभालते हैं, थाने का मेन गेट बंद करते हैं और जैसे ही थाने के अंदर इस बात की खबर फैलती है तो पुलिस एहलकार थाना छोड़कर भागते हैं, जिस पर हमारे खाकी जवान उसके पीछे भागते हैं पुलिस एहलकारों को और उनको दीवारें टापने से रोकते हुए उनको उतारते हैं, नीचे उतार के जनाब धूप के अंदर उनके कान पकड़वाते हैं और कान पकड़वाने के बाद उनकी अच्छी खासी पुश्त को सेका जाता है, उनका
بھرپور جو ہے ان کی سکائی کی جاتی ہے, کٹائی کی جاتی ہے, اور اس کے بعد پھر وہ جو جسم کے اوپر جو نیل پڑے ہوتے ہیں اس کی بھی مختلف جو فوٹیجز ہیں, تصاویر ہیں, وہ اس وقت سوشل میڈیا پر موجود ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اصل میں یہ جو کچھ ہوا یہ نہ پہلا واقعہ ہے نہ ہی آخری واقعہ ہے, لیکن اس کے اوپر ہمیں کم از کم اپنے ہاؤس کو تو ان آرڈر کرنا چاہیے, لیکن ستم یہ ہے کہ ہم اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کرنے کی بجائے ہم جو ہے وہ آئی واش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ہم دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. ایک ٹویٹ ہے جو پنجاب پولیس کا ایک آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے, اور اس ٹویٹ نے انفیکٹ اور زیادہ کنفیوژن کو پھیلایا, کیونکہ اس ٹویٹ کے اندر اس بات کو تسلیم کیا جاتا ہے کہ بھاول نگر کے اندر ایک واقعہ پیش آیا جو ایک معمولی نوعیت کا واقعہ تھا. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر اس معمولی واقعے پر سیاق و سباق سے ہٹ کر اور بڑھا چڑھا کر اس کی منظر نگاری کی گئی. یہ غلط تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی جیسے پاک فوج اور پنجاب پولیس کے درمیان کوئی محاذ رائی ہوئی. سوشل میڈیا پر غیر مصدقہ باتیں وائرل ہونے کے بعد دونوں اداروں یعنی پاکستانی فوج اور پنجاب پولیس کی طرف سے فوری جوائنٹ انویسٹیگیشن کی گئی, جس میں دونوں اداروں کے افسران نے تمام حقائق کا جائزہ لیا اور معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر دھواں ہے تو اس کا مطلب یہ کہ کہیں نہ کہیں آگ لگی ہے. اب اس پریس نوٹ کے اندر بھی آپ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ جناب کچھ ایسا ہوا تھا جس کے بعد دونوں اداروں کے لوگوں نے بیٹھے اور انہوں نے حقائق کا جائزہ لیا اور معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا, یعنی کارپیٹ کے اندر دبا دیا, مٹی پاؤ پالیسی پر عمل درآمد کر دیا, اور پھر اس کے بعد جب یہ معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا تو پھر اس کے ڈراپ سین کا اعلان کیا گیا اور کٹ کھانے والے پولیس افسران نے نعرے لگائے پاک فوج زندہ باد کے, اور جس وقت نعرے لگا رہے تھے کسی کا منہ پاٹا ہوا تھا, کسی کے بل سجے ہوئے تھے, کسی کے دانت ٹوٹے ہوئے تھے, کسی کی آنکھ کے ادھر جو گمڑا بنا ہوا تھا, عجیب و غریب سچویشن تھا, لیکن لوگ نعرے لگا رہے تھے کیونکہ وہ کہتے ہیں نا وہ کسون نیڑے, تو وہ کسون نیڑے تھا, لہٰذا اس وقت یہ نعرے لگے. اب چونکہ یہ بات آ گئی سوشل میڈیا پر, اور آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا تو کسی کے حوالے سے کوئی رعایت نہیں کرتا, کسی جگہ پر کوئی اس میں گنجائش باقی نہیں رہتی. پھر سوشل میڈیا پر یہ ویڈیوز آتی ہیں اور اس کے بعد سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی ہیں, اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ تمام اکاؤنٹس اس ایشو کو لے کر آگے بڑھتے ہیں, جس کے بعد جو ایک پریشر ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے پنجاب گورنمنٹ پر بھی, پنجاب پولیس پر بھی اور ادارے پر بھی, جس کے بعد اس کا فائنل آؤٹ کم یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ اس پریشر کے سامنے آنے کے بعد اور ان واقعات کی مزید تفصیلات سامنے آنے کے بعد, کیونکہ کل چیف تو گئے ہوئے تھے جنوبی وزیرستان, وہاں پر جا کر انہوں نے جو ہے بارڈر پر فرنٹ لائن پر جو سولجرز تھے ان کے ساتھ جا کر انہوں نے عید کا دن گزارا. جب یہ تمام تفصیلات سوشل میڈیا پر آتی ہیں, تمام واقعات سامنے آتے ہیں, تو پھر اس بات کا نوٹس لیا جاتا ہے کہ جناب ایسا کیوں کر ہو رہا ہے اور کیا وجوہات ہیں جن کی بنا کے اوپر یہ جو واقعات ہیں یہ رونما ہوئے, کس کی اجازت سے ہوئے, کس نے یہ آرڈر دیا تھا کہ جناب آپ جائیں تھانے کا کنٹرول سنبھالیں, کس نے یہ آرڈر دیا تھا کہ جناب وہاں پر گدر کٹ پروگرام کریں, کس نے یہ آرڈر دیا تھا کہ جناب وہاں پر جا کر آپ اس بات کا تاثر دیں کہ یو آر ابو دی لا, آپ کے نزدیک آئین اور قانون کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو پھر اس پر نہ صرف سخت ایکشن لینے کا فیصلہ کیا گیا بلکہ جو کور کمانڈر بھاولپور ہیں ان سے اس پر رپورٹ بھی طلب کی گئی ہے, اور ان سے کہا بھی گیا ہے کہ جناب آپ ذرا یہ چھٹیاں ختم ہوں تو ذرا پنڈی تشریف لائیں, وہاں پر آئیں تو ذرا بتائیں کہ یہ سب کچھ کیا ہوا تھا, کیوں ہوا تھا, کیا وجوہات تھیں, اور ایسا کون سا مرحلہ درپیش تھا اس وقت, اب ایسا کون سا چیلنج آ گیا تھا, ایسا کیڑا طوفان آ گیا تھا جس کی بنا پر آپ کو تھانے کے اوپر جا کر اٹیک کرنا پڑا, اور اس کے نتیجہ یہ نکلا کہ اس وقت پاکستانی ادارے کے خلاف, پاکستانی فوج کے خلاف سوشل میڈیا پر ایک اور کیمپین کو لانچ کر دیا گیا, ایک اور کیمپین سامنے آ گئی جو اس بات کی طرف اشارہ کریے کہ جناب یہ یوزرپرز ہیں, یہ قانون اور آئین کو جو ہے وہ تسلیم نہیں کرتے, یہ اپنے اختیار سے آگے کسی کو قبول نہیں کرتے اور اپنے اختیار پر کسی طرح کا کوئی کمپرومائز کرنے کا موقع نہیں دیتے, اور ہر موقع پر چاہے
وہ سیاسی میدان ہے، چاہے وہ لا اینڈ جسٹس کا میدان ہے، چاہے وہ قانون نافذ کرنے والوں کا میدان ہے، ہر ایک جگہ پر اپنی ڈومیننس کو ثابت کرتے رہتے ہیں، مختلف ڈاٹس کو لوگ اس حوالے سے کنیکٹ کرتے ہیں، 6 ججوں کے خط کو کنیکٹ کرتے ہیں، انتخابات کے نتائج کو کنیکٹ کرتے ہیں، فارم 45 فارم 47 کے کنیکٹ کرتے ہیں، چیف آف آرمی سٹاف کے حوالے سے مختلف چیزوں کو لے کے سامنے آتے ہیں۔ تو اس کا یہ واقعات کا بوجھ آتا ہے ادارے کے اوپر، جس کو ایڈریس کرنا بہت ہی زیادہ ضروری تھا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اس معاملے کو ایڈریس فوری طور پر نہ صرف کرنے کو مناسب سمجھا گیا، بلکہ اس واقعے کا نوٹس لے کر اب اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا، اور تطہیر کے عمل سے ہی اس طرح کے واقعات کو روکا جا سکتا ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب کو بھی اسی طریقے سے اقدامات لینے چاہیے، اور ہر ایک ایسا واقعہ جس کے نتیجے میں کسی سویلین یا کسی بھی پاکستان کے شہری، چاہے اس کا تعلق کسی بھی ادارے سے ہو، اس کی جان و مال کی پروٹیکشن پنجاب پولیس کے ذمے ہے، اس کے چادر اور چار دیواری کا تقدس پنجاب پولیس کے ذمے ہے۔ کسی کے پاس اتنا اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ جناب وہ اب وداؤٹ وارنٹ، وداؤٹ اینی لافل اتھارٹی کے جناب وہ آپ کے گھر میں گھسے۔ اس بات کی کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے، اور اس پر روک لگنی چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔